نفس ایک ایسی چیز ہے اگر اس کو تم اپنے اوپر حاوی کروں گے تو یہ تمہارا سوار بنیں گی اور تمہیں جہاں چاہے دوڑاؤں گی لیکن تم اگر اس کو اپنی سواری بنا لوں گے تو پھر تم اس پر سوار ہو کے جہاں چاہو اسے لے جاؤں گی اور صحابہ اپنی نفس کو ذلیل کیا کرتے تھے تاکہ وہ آؤٹ آف دی لمٹ نہ جائے